کی شادی ہے بنا گیا آستانہ آج جو سید مظفر کا بنا گیا آستانہ آج جو سید مظفر کا سرا پانا شیشے شادی گئے سزا نازش کے کہ آجز کا کی شادی ہے کہ آجز کا کی شادی ہے کہ آجز کا کی شادی شادی ہے کہ آجز کا کی شادی ہے ہاں آجز کا کی شادی ہے عنایات جلال دی نگار تا کرو شبیر عنایات جلال دی نگار تا حضرت باقر علی شاہ صاحب اس کے پیر ہیں اور سید شبیر احمد ایرانی احاطہ کرتے ہوئے شیخ سبحان اللہ شادی ہے یہ آجز کا کی شادی ہے کہ آجز کا کی شادی ہے چھوڑی گئے مگر پلے یارا کہ آجز کا کی شادی